مستند ہے تیرے
تو نازاب کن نے عاشقِ رسول اللہ کھانا ہے انہوں نے یہی کیا کہ جو کچھ کہا حضور کے شایان شان ہے جو کچھ کہا وہ قابل نہیں الفاظ کہ وہ حضور کی بار بچے پیش ہوتے ہیں ایتی طرح ایک کو تھوڑی کٹا دو تاکہ الفاظ ہے جسا مجھا ہے تو دے پاک پیش کرو
خوبصورت ہے، میرا تو ابھی یہ معاملہ حل نہیں ہوا کہ میں کون ہوں۔ حضور جان نہ سکے
پورا کلام نہیں پڑھتے تھے، وہ ایک لائن لیتے تھے ایک کلام کی، ساری رات وہ گزار دیتے تھے، وہ لوگوں کو سمجھاتے سن کے ایسا ہے مطلب ہے سرکار کی محفل کا مطلب یہ نہیں ہے، مطلب یہ ہے کہ زندگی جس طرح گزار رہے ہیں اس سے تھوڑا سا ہٹے، کوئی اصل رستے پہ آئے، کچھ سیکھے جائے بندہ، نام خان خود بھی سیکھے تو خود کا بھی عمل ہو، گل دل میں ادو ہی لگ جائے جب اپنا سچ ہو، جب جھوٹ ہوئے آپ کچھ نہ کرتا ہو تو دوسرے بھی خدا اثر نہیں لگتا، یہ اس کا اثر نہیں سکتا۔
تو سے گنا سے جو دیکھنے میں بڑے دید امر نظر آئے جو دیکھنے میں بڑے دید امر نظر آئے تیرے حضور سے بھی بے حضر نظر آئے جو دیکھنے میں بڑے دید امر نظر آئے تیرے حضور سے بھی بے حضر نظر آئے مدینہ پاک ہوا مدینہ پاک جس کو نہ ہو کچھ
دل بھی کیا چیز ہے، دل بھی کیا چیز ہے، بھولا بھی ہے عیار بھی ہے، تب
Stars.
Oh,
جی خوش ہوا ہے رون کے میں خانہ دیکھ کر ایک شراب کیا جی شراب تہنڈا ہوتا پاپ شراب جڑی اللہ دے ولی اپنے قلیدان و اپنے مریدان اکھا دے نال کھا کھا سامنے با سامنے با بس ایک نظر ہی کرتے وہ اونا دا دیوانا جویں چلو اس زبان چ وہ اونا دا نشئی ہو گیا وہ اللہ دے پاک بندے دا پتا نشئی کیوں ہو سکدا کہ میں اللہ دے پاک بندے کو تاکہ میں اللہ وچ جاندا کچھ شراب سے بارے کون کہتا ہے میں نہیں چکھی کون کہتا ہے میں نہیں چکھی کون جھوٹی قسم کھاتا ہے جو میں قدے سے بچ نکلتا ہے تیری آنکھوں میں ڈوب جاتا نالے جان پیاری تینوں
مر لبنائے قرب سجدہ نالے مٹھی نیدر سونے اجرا کے نالے مٹھی نیدر سونے اتے چاہتی تار کرندا نالے اتے مطلب جی چرانے اتے چاہ کرندا Yeah.